ہر کشیہ سنیا برال کے بامنا نبی نے دی دے جو گھر پجڑے دیکھو پجر سے واسطے جو یونان ہو خیر اللہ کو دیوتا اپنے بتا دی رہے گھر گھر ہوتا ہے جی پجا سال رہا پائے مہینہ ہوتا ہے جی دیو جیڑے بندے ایتھے نہیں بن سکتے کوئی کاغذ دی پریشانی دی وجہ نال دن رات دعا منگے کاغذ بنے کتے بنے دس چکر لاؤ کاغذ بنے جی 20 سال ہو گئے جی دعا منگو جی نماز وچ مجلس سے مات میں دعا منگو میرے کاغذ بنے جی کاغذ بنے تے کیا کرنے وہ کے گھر یعنی ہر پیارا وہ گھر پیار ہے نبی دی دنیا میں بولو میرے نام نہیں جگہ مال کے میرے مارے کوئی نہ بابے ہائے کر چھو نہیں اتھرو آنا کوئی بیٹھ ہے کھڑوتا ہے شیئے تے بھا میں سنی ہے کر چھو رسول پاک راضی ہو پاکستان اس کو مار جائے دس میں یا ساڑھے کونوں کچھی دے ایریے دے بچ تیسرے دن کل خانی ہوں ہر بندے دی خواہش ہوں دی کل خانی ہوئے کئی چوتھے دن کر دیں کئی ہفتے کئی داواں کر دیں سارے علاقے دے بندے جمع ہوں دیں اولاد اللہ جڑا ہوں دیں جس دا کوئی فوت ہو جائے وہ درمیان وچ بیٹھ ہوں دیں ہر بندے دی خواہش ہوں دی میں اس نو منہ ہی کھاواں یہ تو دعا ہے فاتحہ پڑھ کے پچھو چلا جائے نا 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 وہ رش دے وچ کوشش کرے سی کہ میں نو ویکھ لوے مجھے سامنے آسی آسی تیرے والد بڑے افسوس کیوں منہ دکھایا اس کل کو یہ نہ آخر بھی آیا آئی یا نہیں آیا ایک عام سیاست دی وجہ نال منہ دکھنا ہے تے نبی دے مجلے سے جا کے محمد کو منہ کیوں کہ تیریاں دھیاں دے بڑے ارمان ہیں تیریاں نوحاں دے بڑے ارمان ہیں تیرے پوتر پیار ہے حسین کو کوئی نہ بولو جڑا نہیں رو سکتا ہے کر سو مگر ہے کرو ضرور جو شیعہ ہوتے ہمیں سنگی تے کو اولاد پیاری ہے حسین کو کوئی تے کو دھیاں پیاری ہیں حسین کو جوانی نصیب ہوئی تو آکو میں کو خاندان پیار ہے حسین کو کوئی لندن دے وچ اپنا بلکہ مانچسٹر وچ ایک بندہ فوت تھی ہے انہاں اتھو باڑی چاہیے تے گجرات دے نال ایک پنڈ ہے اتھے آ کے دفنائی نے پوچھا سے کیوں وہاں سے بھی سارا قبرستان ہوئے میری ماں تے میری ابو بہن اتھو باڑی چاہیے لکھا روپے خرچہ کر کے گجرات دفنائی سے تیرا دلے قبر نال قبر ہوئے مسلمان کرا بکرا بہ کے سوچائی گی ماں سوتی پی ہے مدینے پھر سوتا پی ہے نجف پھر آ سوتا پی ہے کربلا تے بھین ہے مولا دا سوارا بیت اللہ دا حاجیاں تیسری پشت چ مولا دا ادنا دیا مداح لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی الولی اللہ ایک علم اے علم تے ہاتھ میں کو زہرا دی ٹوٹی ہوئی ہیں بسیاں دی قسم میں کرما بھر کے پیا دا کربلا تو کوفہ کوفہ تو شام تے شام وچ مدینہ ہینا قرآن میرے سار تے رکھ واقعی کربلا تو بعد ہم شاہ علم تے ہاتھ رکھ کے پیا دا بی بی زینب کول جے مدینے پوچھے تے تکلیف کی تھا یہ بی بی آکھیا میں تو شام میں کر کے ماتم کر کے روائے شیعہ ہوتے وہاں میں سننی ہو ماتم ضرور کرے پتہ نہیں کہہ دے پاس ہے نہ رات بیٹھا رہا ہوں جیڑے عقیدے آلے ہوئے ماتم کرے تھوڑا آواز اچھا کر رہے سوڑا تھا تھوڑی تھا آواز اچھا کر رہے پتہ جانے ہیں چند بندے میں بیک رہے ہیں کیڑے خیال اس میں شام نہیں بولی کلمہ پھار کے میں آکھے بی بی زینب کو ایک عورت مدینہ پوچھے اچھا جملہ ہے یا
چار سالاں دی بھیڑ